से पैदा नहीं हो रहे और डॉक्टरों ने कोई ऐसी स्कीम निकाली है उसके जरिए वो पैदा हो रहे हैं तो कोई हर्ज नहीं। स्टेज पर हमारे जनूबी पंजाब के बुजुर्ग आलिम दीन मौलाना यासीन राही साहब तशरीफ लाए हैं और वो माशाल्लाह आज की इस नशिश के सदर भी हैं, तो मैं मौलाना राही साहब को खुश आमदीद कहता हूँ। कारी साहब, अगला सवाल है, बिदअती अफराद के साथ रिश्ता, दोस्ती या कारोबार की शरई हैसियत क्या है? कारोबार में तो मैं समझता हूँ कोई कबाहत नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों से भी किए, ईसाइयों से भी कारोबार किए, और बिदअतियों को मेरा ख्याल है उससे ज्यादा तो गंदा ना समझे ना। ये कम से कम कलमा तो पढ़ते हैं। अलबत्ता निकाह वाले मामले में आपको इज्तनाब करना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, जैसा कुरान मजीद खुद कहता है कि वला अब्दुम मुमिनुन खैरुम मिन मुशरिकतिन, कि एक मोमिन गुलाम हो तो मुशरिक आजाद बंदे से वो बेहतर है। एक मोमना लौंडी हो तो फरमाया वो मुशरिका आजाद औरत से वो बेहतर है। तो कुरान मजीद बेहतरी तौहीद और ईमान की हालत में बताता है। शिर्क, कुफ्र और बिदअत, इन चीजों से आदमी को इज्तनाब करना चाहिए। इसके आगे औलाद पर भी असरात पैदा होते हैं। माँ जैसी होगी, मिसाल के तौर पर आज पीर अब्दुल कादिर जिलानी के नाम की वो 11वीं पका के बैठी है, जाहिर बात है बच्चों को भी खिलाएगी, और बच्चे थोड़े थोड़े समझदार होंगे, वही खा खा के जब बड़े होंगे तो वो भी पूछेंगे अम्मा क्या करती हो, बताएगी। तो इस तरह बच्चों की जिंदगी में भी वो गैर शरई रसूमात जो हैं वो पैदा होते चले जाएंगे, लिहाजा उससे बचना चाहिए। और इसके लिए मेरा मशवरा ये है कि जिस तरह आपका यहाँ एक इदारा है, ये एक रिफाई तौर पर आप एक ऐसी चीज बना लें, एक फॉर्म ऐसा बना लें, और अहले हदीसों से कहें, अहले तौहीद से कहें, बच्चे वाले हैं वो भी यहाँ नाम लिखवा जाए और बच्ची वाले हैं वो भी नाम यहाँ लिखवा जाए, और आप सिर्फ पुल का किरदार अदा करें, दोनों के राब्ते करा दें, जिम्मेदारी आपकी कोई ना हो, सिर्फ राब्ता करा दें, वो खुद एक दूसरे के घर आए जाएं, देखें भालें, और जब रिश्ता हो जाए तो आपको बता दें ताकि रजिस्टर से आप उनका नाम हटा दें। ये मैं समझता हूँ इसके लिए बेहतर तरीका है, बजाय इसके कि हम गैरों के यहाँ तलाश करते फिरें। क्या खुसरा इमामत करवा सकता है? मेरा ख्याल है खुसरों की इमामत कराए तो दुरुस्त है, आपकी न कराए। वैसे मस्जिद में रश लग जाएगा, ये बात है। अगर इमामत खुसरे की हो तो पाँव रखने की जगह नहीं मिलेगी। असल में खुसरों की भी कई किस्में हैं। बाद खुसरे ऐसे हैं जो खवातीन की तरफ ज्यादा मायल हैं, यानी उनकी छातियां भी बाहर होती हैं, दाढ़ी मूछें भी नहीं होती हैं। और बाद ऐसे होते हैं जो मर्दों के ज्यादा करीब होते हैं, छातियां भी नहीं आती हैं और दाढ़ी मूछें भी उनकी फूटी होती हैं, और वो शेव करते हैं, बनाते हैं। और एक तीसरी जिन्स होती है जो कुछ औरत की तरफ भी होती है, बाज आज़ा उसके, और बाज आज़ा मर्दों की तरफ भी होते हैं। तो लिहाजा इनको शुरू में अल्लाह के रसूल ने इनसे पर्दा ना करने का हुक्म भी दे रखा था, लेकिन जब ये देखा कि ये खुद तो कुछ कर नहीं सकते लेकिन लोगों का जहन खराब करते हैं, एक खुसरे ने आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किसी की बीवी के मोटापे की और ब्यूटी की, खूबसूरती की तारीफ की। उस दिन आप समझ गए कि ये खुद तो कुछ नहीं कर सकते लेकिन लोगों का जहन खराब करते हैं। उस दिन से आपने फरमाया इन्हें घरों में ना आने दिया करो, तब से ये रोका गया। तो लिहाजा ये भी एक फितने का बायस बनते हैं। हाँ, अगर अपनी जैसी जिन्स के, जैसे औरत है, औरत भी औरत की इमामत करा सकती है लेकिन औरत मर्दों की इमामत नहीं करा सकती, और वो भी सफ के बीच में खड़ी हो। तो इस तरह औरत पर कियास करते हुए इनको ये इजाजत दी जा सकती है कि अपनी बिरादरी की इमामत करा ले, हमारी बिरादरी को छोड़ दें। क्या खड़े होकर पानी पीना जायज है कि नहीं, जैसा कि जमजम के बारे में है, वजाहत फरमा दें। आम पानी में और जमजम में फर्क है। जमजम में भी जिसमें खड़े होने के अल्फाज हैं, बहुत सारे उलमा उसकी सनद पे कलाम करते हैं, वरना दो पानियों के बारे में रिवायात मिलती हैं, एक वुजू का बचा हुआ पानी और एक जमजम का पानी, कि वो खड़े होकर पिए जमजम के एहतराम में। लेकिन उलमा कहते हैं कि नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है, इसकी सनद पे भी कलाम है, और आम पानी तो बैठकर ही पीना चाहिए। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, एक शख्स को आपने देखा खड़े होकर पानी पिया तो आपने फरमाया हल्क में उंगली डाल के कह कर, तूने खड़े होकर पानी क्यों पिया, बैठ के पानी पिया।
البتہ ترمذی کی ایک روایت ہے جس میں سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نحن نأکل ونشرب قائما، ہم چلتے پھرتے کھا لیا کرتے تھے اور کھڑے ہو کر ہم پی لیا کرتے تھے۔ اس سے یہ بھی نکلتا ہے کہ اگر کوئی مجبوری ہو، کوئی ایسا موقع آ جائے بیٹھنے کی جگہ نہ ہو، یا جیسے کولر کے ساتھ گلاس ہوتے ہیں اور پاکستان میں وہ گلاس بھی بندھے ہوئے ہوتے ہیں اس لیے کہ کسی پر بھروسہ نہیں کہ پانی کے ساتھ گلاس بھی لے کر چلا جائے، تو وہ اتنے چھوٹے ہوتے ہیں کہ آدمی اگر بیٹھنا چاہے تو وہ گلاس نیچے اس کے منہ تک نہیں آتا، تو مجبور ہے وہ کھڑے ہو کر پیے گا۔ اگر ایسی کوئی مجبوری ہے تو کوئی حرج نہیں، اور مجبوری نہیں ہے تو اسے بیٹھ کر ہی اہتمام کرنا چاہیے۔ کیا قبر ایک بالش سے اونچی بنانا اور اس پر پھول رکھنا یا سبز چھڑی رکھنا یہ جائز ہے؟ سبز چھڑی جب رکھی جائے جب آپ کو یہ یقین ہو کہ اس قبر والے کو عذاب ہو رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں اللہ سے ہمیں اچھی امید رکھنی چاہیے کہ انشاءاللہ اس کو عذاب نہیں ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چھڑی رکھی تھی آپ کو دکھایا گیا تھا، آپ کا خچر ڈرا، اس قبر کے پاس سے گزرے، آپ خچر سے اترے، آپ نے فرمایا ان دو قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، اور وہ بھی فرمایا کوئی ایسا بڑا گناہ نہیں جس کو تم معمولی سمجھتے ہو اس وجہ سے ہو رہا ہے۔ ایک غیبت کرتا تھا اور ایک پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا، آپ نے چھری چیری، اس کے دو ٹکڑے کیے، آدھی ایک قبر پہ ڈال دی، آدھی ایک قبر پہ ڈالی، اور اللہ سے دعا کی اور فرمایا کہ مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے جب تک یہ چھڑیاں ہری رہیں گی اللہ تعالیٰ ان کے عذاب میں تخفیف رکھے گا۔ تو اللہ کے رسول کو اللہ نے بتایا کہ ان قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، آپ کیوں چھڑیاں رکھ رہے ہیں؟ آپ اللہ سے یہ اچھی امید رکھیں کہ انشاءاللہ میرے نانا کو اللہ عذاب نہیں دے گا، میرے ابا کو اللہ عذاب نہیں دے گا۔ آپ نے جنازہ پڑھا، اس میں فاتحہ پڑھی، رو رو کے ہمارے امام دعائیں کرتے ہیں۔ یہ حنفیوں جیسا جنازہ تو نہیں ہوتا جو 1 منٹ میں آدھے منٹ میں ختم ہو جاتا ہے، یہاں تو جب تک الحمدللہ مردہ بخشا نہیں جاتا امام جان ہی نہیں چھوڑتا، آپ کو بخشوا کے ہی جاتا ہے انشاءاللہ۔ تو آپ یہ اچھی امید رکھیں کہ اس جنازے کے بعد انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے اسے بخش دیا ہے، اور اس اچھی امید کے ساتھ اچھا رویہ رکھیں، قبر کو جو ہے بالش سے اونچی نہ کریں، کیونکہ یہ بھی حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول نے سیدنا علی المرتضی کو وصیت کی تھی کہ جاؤ پھیل جاؤ اور جہاں بھی ایک بالش سے اونچی قبر دیکھو اسے برابر کر دو۔ تو بجائے اس کے کہ بعد میں کوئی حکومتی بندہ آ کے اسے برابر کرے، آپ پہلے سے ہی اتنی رکھو کہ برابر کی نوبت ہی نہ آئے۔ جی شکریہ۔ اگر کوئی مجبور کر کے ڈرا کر یا گن پوائنٹ پہ شرکیہ کلمہ جیسا کہ یا علی مدد کہلوائے، اگرچہ وہ دل سے نہ کہا گیا ہو اور توبہ بھی کر لی ہو، تو کیا میرا شمار مشرکوں میں ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ اللہ رب العالمین سب جانتا ہے، اللہ کو دل کا بھی پتہ ہے، معاملے کا بھی پتہ ہے۔ البتہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں، جیسے حضرت نام میرے ذہن سے ابھی نکلا ہے صحابی کا، کہ آپ نے انہیں کہا تھا کہ لا تشرک باللہ ان قتلتا او حرکتا، ابو درداء رضی اللہ تعالی، آپ نے فرمایا کہ ابو درداء اگر تجھے قتل کر دیا جائے اور اگر آگ میں جلا دیا جائے، لا تشرک باللہ، اللہ کے ساتھ شریک نہ کرنا۔ یہ انتہائی تقوی کی اعلیٰ درجے کی علامت ہے۔ لیکن اگر کسی کو گن پوائنٹ پر کوئی طلاق بھی دلواتا ہے تو طلاق نہیں ہوتی، گن پوائنٹ پر نکاح بھی کرواتا ہے تو نکاح نہیں ہوتا، گن پوائنٹ پر کوئی ایسا کفریہ جملہ بھی کہلواتا ہے جس کا دل اس کی تصدیق نہیں کر رہا ہوتا، جو کچھ اس کی زبان کہہ رہی ہوتی ہے، تو اس پر بھی انشاءاللہ اللہ رب العالمین گرفت نہیں کرے گا۔ حقہ نسوار سگریٹ استعمال کرنے والا امام مسجد بن سکتا ہے؟ کیا نماز ہو جاتی ہے؟ ماشاءاللہ بہت اچھا سوال ہے بر صغیر کے اعتبار سے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو حلال چیزیں ہیں نا، جیسے لہسن ہے حلال ہے، تمباکو حلال ہے، اللہ کے رسول نے یہ حلال چیزیں کھا کر بھی مسجد میں آنے سے منع کیا، اور آپ نے اس کی ریزن یہ بتائی ہے کہ اللہ کے جو فرشتے، رحمت کے فرشتے جو مسجد میں ہوتے ہیں، ان کو کوفت ہوتی ہے، اس بو سے ان کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو تمباکو تو سرے سے حرام ہے، سرے سے حرام ہے، وہ حلال بھی نہیں ہے۔ جب حلال چیز کو بو کی وجہ سے
کھا کر مسجد میں آنے سے روکا گیا ہے تو حرام چیز تمباکو کی بو تو منہ سے وضو بھی کرے کلی بھی کرے تو بھی نہیں جاتی، کیونکہ وہ اندر پھیپھڑوں تک گئی ہوئی ہوتی ہے اور وہ جب بھی سانس لیتا ہے وہ سانس کے ساتھ وہ بو آتی ہے۔ باقی اگر آپ کو جنت چاہیے تو ایک بات میں آپ کو بتاتا ہوں، سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے تقریر کی اور تقریر میں کہا کہ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، کہ تمہیں جنت میں وہ ملے گا جس کا تمہارا جی تمہارا نفس جس چیز کی خواہش کرے گا۔ تو آپ جیسا کوئی حقے کا شوقین بیٹھا تھا، اس نے کہا شاہ صاحب جنت میں حقہ ہوگا؟ تو شاہ صاحب رحمہ اللہ نے کہا کہ اگر تو حقہ پیتے پیتے جنت میں چلا گیا اور جنت تجھے مل گئی اور وہاں جا کر تو نے حقہ مانگا تو حقہ تو تجھے مل جائے گا، لیکن وہ اوپر جو پھول میں آگ رکھتے ہیں نا جسے آپ انگار کہتے ہیں تمباکو کے اوپر، فرمایا وہ جنت میں نہیں ہوتی آگ، وہ لینے کے لیے تجھے کچھ دوزخ میں جانا پڑے گا۔ تو لہٰذا اگر آپ نے بھی ایسا ہی فیصلہ کیا ہوا ہے تو پھر بے شک آپ حقے کی عادت اپنائے رکھیں، ورنہ ابھی سے چھوڑ دیں، اس لیے کہ جنت میں آگ نہیں ہے۔ جی سال کی گندم کے بارے میں کیا حکم ہے؟ کیا ذاتی استعمال کے لیے سال کی گندم اکٹھی لے سکتے ہیں؟ جی کوئی حرج نہیں، بعد میں یا تو ملتی نہیں یا بہت مہنگی ملتی ہے۔ یہ احتکار میں اور ذخیرہ اندوزی میں یہ چیز نہیں آتی۔ ذخیرہ اندوزی میں وہ چیز آتی ہے کہ جب آپ دکان پہ، مثلا آپ تاجر ہیں اور دکان پہ آپ وہ چیز رکھتے ہیں اور جب کوئی لینے آتا ہے تو آپ کہتے ہیں میرے پاس نہیں ہے، آپ اسے نہیں بیچتے، مہنگی ہونے کا انتظار کرتے ہیں، یہ ذخیرہ اندوزی ہے، یہ احتکار ہے۔ یہ جو آپ گھر میں اپنی ضرورت کے مطابق چیز رکھ لیتے ہیں کہ بعد میں کوئی چیز ملتی ہے نہیں ملتی، اب تک میرا خیال ہے رواج ہے، وہ مٹی کی کیا بولتے ہیں اس کو ملتانی میں، پرولی، وہ بنا لی جاتی ہے اور اس میں وہ دانہ بھر دیا جاتا ہے پورے سال کا، اس میں کوئی قباحت نہیں، البتہ بیچنے کے لیے اس کو ذخیرہ کیا گیا ہے تو پھر وہ احتکار کے زمرے میں آئے گا۔ جزاک اللہ۔ میری عمر اس وقت 88 سال ہے، مسجد اہل حدیث میرے گھر سے دور ہے، کیا میں اپنے گھر کے بالکل ساتھ حنفی یا دیوبندی کے پیچھے نماز پڑھ سکتا ہوں یا گھر میں نماز پڑھوں؟ حافظ عبداللہ بہاولپوری رحمہ اللہ، اللہ انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے، اکثر لوگ ان سے سوال کرتے تھے اسی طرح کا، تو وہ اس کا ایک ہی جواب دیتے تھے، بھائی اگر ان کے پیچھے نماز پڑھنی ہے تو پھر نماز ضرور پڑھنی ہے، اگر انہی کے پیچھے ہی نماز پڑھنی ہے تو پھر نماز ضرور پڑھنی ہے۔ دیکھیے آنکھوں یعنی ایک گاڑی ہے، بس ہے، اس کا ڈرائیور اگر آنکھوں والا ہے، پیچھے سواریاں ساری اندھی ہیں، وہ انشاءاللہ آپ کو یہاں سے جلال پور لے جائے گا۔ ڈرائیور آنکھوں والا ہے، سواریاں ساری اندھی ہیں، لیکن اگر آپ کو بتایا جائے کہ اس بس کا ڈرائیور اندھا ہے، آئیے آئیے جلال پور، کرایہ بھی نہیں، فری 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 جلال پور، تو کتنے بندے ہیں جو سمجھدار جو اس بس میں بیٹھیں گے؟ کون کون بیٹھے گے؟ ظاہر بات، یہ جو امام ہوتا ہے یہ ڈرائیور ہے، مقتدی سارے سواریاں، ڈرائیور کو آنکھوں والا ہونا چاہیے، اور آنکھوں والا سوائے اہل توحید کے اور اس بندے کے جو نماز کو سنت کے مطابق پڑھاتا ہے، ڈرائیور اور آنکھوں والا کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ امام اسے ہی ہونا چاہیے جو نماز کو سنت کے مطابق پڑھاتا ہے اور عقیدہ توحید کے ساتھ پڑھاتا ہے۔ پیچھے منافق بھی کھڑے ہو جائیں جیسے اللہ کے رسول کے پیچھے کھڑے ہوتے تھے تو آپ کی نماز پر اس کا کوئی اثر نہیں پڑتا تھا، لیکن اگر آگے انجن ہی خراب ہے تو سارے چکرے راستے میں ہی رکے رہیں گے، اس لیے اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اگر یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایسا عذر ہے کہ آپ مسجد تک پہنچ ہی نہیں سکتے تو آپ کے پاس معقول عذر ہے، آپ گھر میں پڑھ سکتے ہیں لیکن نماز کو ضائع نہ کریں۔ جی کیا میرج بیورو والے رشتے کروانے کی فیس لے سکتے ہیں؟ اگر تو میری بھی شادی کروائیں تو پھر تو میں کہوں کہ میں یہ مسئلہ بتاؤں، اگر آج سے اپنے ہی فائدے کرنے ہیں تو مجھے بتانے کا کیا فائدہ؟ پہلی بات یہ ہے کہ اتنی فیس لے سکتے ہیں، اتنی فیس جتنا اس پر اخراجات آتے ہیں۔ مثال کے طور پر وہ دوسروں کو رشتے والی جگہ پر فون بھی کرتے ہیں
और फोन पे भी, कॉल पे भी पैसा लगता है, या अगर नेट वगैरह का इस्तेमाल करते होंगे नेट का भी पैकेज लगता है, उसमें कोई रजिस्टर काम आते होंगे, या एक आध कोई मुलाजिम भी रखा होगा कलर के तौर पर। तो अगर इस तरह के कोई अखराजात हैं और उसकी कोई फीस रख लेते हैं तो कोई हक वाली बात नहीं, लेकिन इसको प्रॉफिटेबल धंधा न बनाया जाए। जज़ाकल्लाह। अय्याम मखसूसा की वजह से पिछले कई सालों से माह रमज़ान के रोज़े कज़ा हैं, जिनकी तादाद मालूम नहीं है, इनकी कज़ा कैसे अदा की जाए? जब मालूम ही नहीं है तो, जब उनको मालूम नहीं है तो मौलवी क्या बताएगा? उनको ही मालूम नहीं, लिहाजा उसके लिए मैं यही कहूँगा, या तो ये अंदाज़ा कर ले कि कम अज़ कम मैं इतने साल से रोज़े नहीं रख रहे, उन सालों में हर महीना एक रमज़ान का आता है, वो शुमार करें और देख लें कि अगर जवान हैं और सेहतमंद हैं और रोज़े रख सकते हैं। वैसे तो अगले रमज़ान आने से पहले तक ये मसला है कि अगर किसी वजह से अय्याम मखसूसा के रोज़े रह गए हैं तो अगले रमज़ान के आने से पहले वो रोज़े पूरे कर लें, और अगर उसने इतने सालों के नहीं किए तो मैं यही समझता हूँ कि उसका हिसाब अंदाज़ा लगा के कि इतने साल के हैं उसका फिदिया दे दे, एक मिस्कीन का खाना एक रोज़े के बदले में, फ़िदियतुन तो आम मिस्कीन, एक मिस्कीन का खाना एक रोजे के बदले में फिदिया दे दे, और आइंदा के लिए अल्लाह से तौबा करे कि आइंदा मैं रोजा नहीं छोड़ूंगी। अल्लाह के रसूल ने इतनी वजाहत से फरमाया, इतनी आसान है औरत का जन्नत में जाना, मर्दों के लिए इतना आसान नहीं जितना औरत के लिए रखा। आपने फरमाया सल्लत खमसहा, अगर वो दिन के 5 रोजे रखती है, ये 5 नमाजें पढ़ती है दिन में, और सामत शाहरहा, रमजान के महीने के वो रोजे रखती है, अतात बालहा, जिस बात पर अक्सर घर में झगड़े होते हैं कि खामद की अगर वो इताअत करती है, ये याद रख लें हमारी बहनें, माएं, बेटियां, कि शादी के बाद औरत के ऊपर खामद की इताअत फर्ज है, माँ बाप की नहीं। ये जो फोन वहां से दे दिया जाता है शादी के वक्त कि मियाँ कुछ भी कहे हमें मिस कॉल दे देना बस, फिर हम जाने और तेरा मियाँ जाने, फिर देखें हम करते क्या है। तो ये जो बुनियाद डाल दी जाती है फितने की, फरमाया शादी के बाद उस पर जो इताअत फर्ज है वो खामद की फर्ज है, माँ बाप की भी नहीं चलेगी, खामद की चलेगी। और आखिरी चीज फरमाया अहसनत फरजहा, अपनी इज्जत और आबरू की मुहाफिज हो, हिफाजत करने वाली हो। जब ये 4 काम औरत कर लेती है, अल्लाह ताला जन्नत के 8 दरवाजे उसके लिए खोलता है मरने के बाद, और उसे कहता है फल तदखुल मिन अशअबवाबिल जन्नत शाअत, ऐ नेक वक्त जन्नत के 8 दरवाजे तुझ पर खुले हैं, जिसमें से तेरा दिल चाहे दाखिल हो जा। कितना आसान सौदा है जन्नत में जाने का। लिहाजा शौहरों की बात भी माना करें, नमाजें भी पढ़ा करें, और रमजान के ये रोजे भी पूरे किया करें। जज़ाकुमुल्लाह। हमारी जमात के नाज़िम आला जनाब डॉक्टर हाफिज अब्दुल करीम साहब, वफाकी वजीर, उनके साहबजादे अनस अब्दुल करीम तशरीफ लाए हैं, शेख खालिद महमूद अजहर साहब भी तशरीफ लाए हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। माशाअल्लाह, मेरी तरफ से भी वेलकम। क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैब का इल्म था या नहीं? तफसीली रहनुमाई फरमाएं। अल्लाह ने कुरान पाक में इतनी सराहत से फरमाया कि वइंदहु मफातिहुल गैब ला यालमुहा इल्ला हु। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गैब को ताले लगा के चाबियां ही अपने पास रखी। वइंदहु मफातिहुल गैब, मिफ्ताहुल गैब भी नहीं कहा कि बड़ी चाबी अल्लाह के पास है, छोटी आपने फकीरों में मलंगों में बांट रखी है अल्लाह ने, ऐसा भी नहीं। मफातिहुल गैब, सारी चाबियां, उसकी कॉपियां थी, डुप्लीकेट थी, जो भी थी, अल्लाह ने सारी चाबियां गैब को ताले लगा के अपने पास रख लिया है। ला यालमुहा इल्ला हु, और उस गैब को अल्लाह के सिवा कोई जानता ही नहीं। अब आप बताइए, अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब जानते होते तो ईमानदारी से बताइए, जब 40 हुफ्फाज को धोखे से मुनाफिकीन ने आपसे मांगा कि हमारे इलाके में तबलीग की बड़ी जरूरत है, आप कुछ आलिम, फाजिल, हाफिज, कारी हमें दें। अल्लाह के रसूल ने बिल्कुल नया इस्लाम अभी आया था और थोड़े से मुसलमान थे, उसमें से 40 सहाबा किराम आपने छांट के दिए, और वो मुनाफिक रास्ते में जाकर उन सबको उन्होंने कत्ल कर दिया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे 40 दिन तक हर नमाज में
फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा, उन बदबख्तों के नाम ले लेकर आपने कुनूत नाज़िला पढ़ी और बद्दुआएं दी। अगर अल्लाह के रसूल को पता होता कि ये मेरे सहाबा को मारने और कत्ल करने के लिए ले जा रहे हैं, ईमानदारी से बताओ खानपुर वालों, अल्लाह के रसूल सहाबा को उनके साथ भेजते? नहीं भेजते। सिद्दीक़ा कायनात पर इतना बड़ा लोगों ने इल्जाम लगाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने परेशान हैं कि आपने एक एक से मशवरा किया, सहाबा से मशवरा किया, खवातीन से मशवरा किया। मैं आयशा के मामले में बहुत परेशान हूं, मुझे मशवरा। हजरत अली से मशवरा लिया, आपने फरमाया अल्लाह के रसूल अगर आप परेशान हैं तो आपको कोई खवातीन की कमी है, यानी आप आयशा को ये दरपर्दा मशवरा था, आप तलाक दे दे और शादी कर लें। हजरत उमर से मशवरा किया, हजरत उमर ने कहा अल्लाह के रसूल मेरा मशवरा लेने से पहले मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए कि आयशा को आपकी बीवी बनाकर आपके घर में लाने वाला कौन है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ उंगली उठाई, है फारूक ये रिश्ता तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किया। जिब्रील 2 दफा हजरत आयशा की छवि रेशमी गिलाफ में लपेट कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में दिखाता है कि ये आपकी बीवी बनने वाली है। हजरत उमर ने कहा अल्लाह के रसूल फिर तो मुनाफिकीन को मेरी तलवार के हवाले कीजिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसका इंतखाब कभी गलत हो ही नहीं सकता। आप उससे पूछें कि उसने किसके लिए किस बीवी का इंतखाब किया, लेकिन अल्लाह के रसूल परेशान। हत्ता कि यहां तक बुखारी के अल्फाज हैं, सैयदा आयशा से जाकर उनके घर में उनकी पैंती के पास जाकर आप इतने दिनों बाद पहली मर्तबा बैठे और पहली मर्तबा जाकर उनसे कहा या आयशा तू इन्नके कुन्त मिन बनाते आदम इन कुन्त अलममत बिज़म्बिन फस्तगफिरी मिनल्लाह। आयशा तू भी आदमजादी है, फरिश्ता नहीं है, आदमजादी है। अगर तुझसे गुनाह हुआ है तो अल्लाह से माफी मांग, वो बख्श देगा। अल्लाह के रसूल इस कदर मशकूक हुए। आलिमुल गैब ऐसा कभी मशकूक होता है, और वो भी अपनी बीवी के बारे में। ये लोगों की कहानियां हैं, किस्से हैं जो हदीस के भी खिलाफ है और कुरान के भी खिलाफ है। अगर इमाम भूलकर 5वीं रकत के लिए खड़ा हो जाए और हम सुभान अल्लाह भी कहें लेकिन इमाम वापस तशहद में ना बैठे तो मुक्तदी क्या करे? मुक्तदी उसी के साथ खड़े हो जाए, इसलिए कि आप जब आप बस में सवार हैं ना, अब ड्राइवर जिधर भी मोड़ेगा तो आप जाएंगे ना। अब आप दरवाजे से खिड़कियों से निकल के भागने की कोशिश तो नहीं करेंगे, आप बस में बैठे आप जाएं। हाँ, सलाम के बाद वो सजदा साहब करेगा, उसकी भी नमाज दुरुस्त हो जाएगी, आपकी भी नमाज दुरुस्त हो जाएगी। इमाम को आप अपनी मर्जी से ना चलाएं, आप इमाम की मर्जी से चलें। इमाम बनाया ही इसलिए जाता है ताकि उसकी इक्तदा की जाए, उसके पीछे रहा जाए, ना कि उसको अपनी मर्जी पर चलाए। लिहाजा उस वक्त आप खड़े हो जाए। हाँ, अगर इमाम आपकी आवाज पे सुभान अल्लाह पे बैठ जाता है, ठीक है, आप बैठ जाए, और अगर नहीं बैठता तो अब आप खड़े हो जाएं और सलाम के वक्त आप सजदा साहब करें और फिर सलाम फेरें, आपकी उस गलती का इजाला हो जाए। जज़ाकल्लाह। बालों और दाढ़ी को कलर लगाना शरन कैसा है? बाज लोग डार्क ब्राउन लगाते हैं जो बिल्कुल काले रंग जैसा है, इसके बारे में क्या होगा? एक होता है काले रंग जैसा, एक होता है काला रंग, इन दोनों में फर्क है। हराम जो है वो सिर्फ काला रंग है। आपने फरमाया गय्यिरू इल्ला सौदा, बालों के रंग को तब्दील करो, इसकी सफेदी को बदलो सिवाय काले के। बाद रिवायात में आता है फज्तनिबु सवाद, कि दाढ़ी को रंगो जरूर लेकिन काले से बचो, काला नहीं करो। इसलिए कि आप बिरौन करें, लाल करें, पीला करें, जैसा सूट पहने वैसी दाढ़ी बना लें, लेकिन ये इस बात का सबूत होगा कि आपके बाल काले नहीं, क्योंकि कोई भी रंग सफेद बालों पर चढ़ता है, कालों पर नहीं चढ़ता। तो ये काले में धोखा है कि आया इसकी कम उम्र है अभी कम है, नौजवान है या बूढ़ा है, इसलिए काले से वो धोखा देता है, जबकि दूसरे किसी रंग से सामने वाले को धोखा नहीं आता। तो आज से आप माशाल्लाह तहिया कर लें, और आजकल बहुत सारे कलर आ चुके हैं दुनिया के अंदर, जैसा सूट सिलवाएं एक डब्बी उसी कलर की दुकान से लेके घर में रखें, जिस दिन वो पहने उसी दिन वैसा कलर लगा, और फिर देखिएगा बेगम जब तारीफ करेगी ना आपकी, आप मुझे दुआएं देंगे। अगर घर के लिए कमाने वाला शख्स एक हो तो क्या वो रोजा छोड़ सकता है?
रोज़ा तो खैर नहीं छोड़ सकता, अलबत्ता मुशक्क़त में कोई कमी कर ले, अपने जिसके यहाँ नौकरी करता है उससे कोई दरख्वास्त कर ले कि मैं रोज़े से हूँ, मेरे साथ इस तरह के काम जो धूप पे खड़े होने वाले हैं, ज़्यादा भागा दौड़ी वाले हैं, वो ना करवाएं। बहरहाल रोज़े की रियायत तो हम नहीं दे सकते। जज़ाकुमुल्लाह। माशाल्लाह मुहक्किकुल असर अल्लामा मुस्तफ़ा गुलाम मुस्तफ़ा ज़हीर अमनपुरी साहब, वो भी स्टेज पर तशरीफ ले आए हैं। माशाल्लाह, अहलन व सहलन। कारी साहब मजीद आजमाइश का शिकार हो सकते हैं। माशाल्लाह। 786 लिखना जायज़ है या नहीं? असल में वो मसला इसलिए वाक़ई होगा कि अगर मैं सनद की बहस करूं, मैं किसी मसले में सनद की बहस में पढ़ ही नहीं रहा, तो इसलिए अमनपुरी साहब मौजूद हूं या ना मौजूद हूं, सेहत पे असर नहीं पड़ेगा इंशाअल्लाह। जी, सवाल था 786 लिखना कैसा है। देखिए, ना तो ये बिस्मिल्लाह है और ना ये बिस्मिल्लाह के कै मकाम है, कुछ भी नहीं है। ये रियाजी का एक हिस्सा है, ना इसका कोई सवाब है, ना इसकी कोई फजीलत है। खतों में भी लोग इसको लिखते हैं ये सोचकर कि जी लोग खत पढ़ के फेंक देते हैं तो बिस्मिल्लाह की बेअदबी होती है। अब कोई पूछे अगर 786 बिस्मिल्लाह के कैम मकाम है, तो जब उस खत को फेंकेंगे तो फिर तो कैम मकाम की भी बेअदबी होनी चाहिए ना। तो छोड़ा तो था बिस्मिल्लाह इसलिए कि बिस्मिल्लाह की तौहीन ना हो, और अगर 786 बिस्मिल्लाह की जगह ले रहा है तो फिर तौहीन इसकी भी होनी चाहिए। फिर हमारे पंजाब के कल्चर में खास तौर पर ये रिवाज है कि जब हम किसी बड़े को, बुजुर्ग को, दादा को, नाना को घर में बुलाते हैं, कभी बुजुर्ग को बुलाते हैं, तो यहाँ कल्चर के मुताबिक हम कहते हैं बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, नाना जी अंदर आइए ना, बाहर क्यों खड़े। आप कभी नाना को कहे के तो देखें, नाना 786 अंदर आइए। आप कभी कहें, फिर आपको पता चलेगा इस 786 में क्या छुपा हुआ है। जज़ाकुमुल्लाह। जी, औरत अपने चेहरे के फालतू बाल उतार सकती है? देखिए, अगर तो ऐसे बाल हैं जो उसको मर्दों के मुशाबे कर रही है, मर्दों के मुशाबे कर रहे हैं, अगर कोई ऐसे बाल है जैसे दाढ़ी भी बिल्कुल ठीक ठाक निकली हुई है और मूछें भी अच्छी खासी फूटी हुई हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो औरत मर्दों की वज़ा करता रखे उस पर भी लानत है, और जो मर्द औरतों की वज़ा करता रखे उस पर भी लानत है। लिहाजा वो औरत अगर अपने उन बालों की वजह से मर्दों की वज़ा करता में शुमार हो रही है तो उसको हटवाए। लेकिन अगर ऐसा जो बारीक रुआं अमूमन चेहरे पर होता है, अगर वो रुआं है तो उसे नुचवाने की इजाजत नहीं है, ना भवें बनाने की, ना रुखसारों से कुछ हटवाने की, ना कुछ बारीक करने की, ना कुछ मोटा करने की, ना नकली पलके लगाने की, ना दूसरी कोई इस तरह की चीजें जो ब्यूटी पार्लर में होती हैं, वो इस तरह की तकरीबन सारी चीजें नाजायज होती हैं। जज़ाकुमुल्लाह। मैं 4-5 साल से अल्लाह पाक से दुआ कर रहा हूँ, कोई ऐसा वजीफा बता दें कि मेरी दुआ कबूल हो जाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वैसे तो कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने खुद एक वजीफा बताया है, आपको किसी तरह का भी कोई गम हो, कुछ, चूंकि दुआ कबूल ना होना ये भी मैं समझता हूँ एक गम है कि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है वो आपको मिल नहीं रही। और वैसे कभी आप दिल में ये न लाइएगा कि मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। मोमिन की कोई भी दुआ 3 शक्लों में से किसी एक शक्ल में ज़रूर कबूल होती है, वो रहेगा नहीं जाती। एक तो आपने जो अल्लाह से मांगा अल्लाह ने उसको वही कुछ दे दिया। आपने कहा अल्लाह मुझे थानेदार बना दे, अल्लाह ने बना दिया, आप समझते हैं मेरी दुआ कबूल हो गई। दूसरा, अल्लाह से आपने कहा मुझे थानेदार बना दे, उसने मौलवी बना दिया। अब आप कहते हैं मेरी दुआ कबूल ही नहीं हुई, हालांकि हो गई। अल्लाह ने अपनी हिकमत के मुताबिक ये समझा कि ये बंदा अगर थानेदार बनेगा रिश्वत लेगा, नतीजे में दोज़ख में जाएगा, मैं इसे मौलवी बना देता हूँ। अल्लाह अल्लाह खुद भी करेगा, बच्चों को पढ़ाएगा, नमाज पढ़ाएगा, खुतबे देगा, दीन के साथ मस्जिद के साथ जुड़ा रहेगा, नतीजे में ये जन्नत में जाएगा। अल्लाह ने तो आपकी भलाई ही सोची है, आप समझ रहे मेरी दुआ कबूल नहीं हुई, हालांकि हो चुकी है। तीसरी चीज ये है कि अल्लाह ना वो चीज देता है जो आपने मांगी, ना उसके बदले दुनिया में कोई और चीज देता है, बल्कि आपकी दुआ को आखिरत के लिए महफूज कर लेता है। जब आप अल्लाह के पास जाएंगे
اور آپ کا نام اعمال تلے گا اور آپ کی نیکیاں کم پڑ رہی ہوں گی اور آپ کو بھی نظر آ رہا ہوگا کہ میرے گناہ بڑھ رہے ہیں، نیکیاں کم ہو رہے ہیں، اب تو شاید دوزخ میں جانے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ اللہ فرشتوں سے کہے گا وہ جو گٹھڑی رکھی ہوئی ہے نا، وہ گٹھڑی اٹھا کر اس کی نیکیوں والے پلڑے میں ڈال دو۔ وہ بندہ پوچھے گا یا اللہ اس کے اندر کیا ہے، اس کے اندر کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کہے گا اس کے اندر تیری وہ دعائیں ہیں جو دنیا میں تو نے کی تھی اور ہم نے دنیا میں اس کے بدلے میں تمہیں کچھ نہیں دیا تھا، اور آج آخرت میں ہم تمہیں اس کا صلہ دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ بندہ کہے گا کاش دنیا میں میری کوئی بھی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی، دنیا میں میری کوئی بھی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی، اس وقت اس کو فائدہ دیکھ کر۔ باقی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، آپ اس کو کثرت سے پڑھیں، کاؤنٹنگ نہ کریں، گنتی نہ کریں۔ یہ اتنا جاندار اور شاندار وظیفہ ہے جس کی تعریف خود اللہ نے کی ہے۔ اللہ نے کہا کہ فَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، یونس کو بھی ہم نے غم سے اسی وظیفے سے نجات دی تھی، اور جو بھی مومن اسے پڑھے گا مومنین کو بھی ہم اسی وظیفے سے غم سے نجات دیں گے۔ لہذا اس کو آپ اپنا معمول بنا لیجئے، انشاءاللہ غم کے بادل آپ کی زندگی سے چھٹ جائیں گے۔ یہ بھی قاری صاحب بڑا اہم سوال ہے کہ قسطوں پر موٹر سائیکل، موبائل یا کوئی بھی چیز لینا جائز ہے یا نہیں ہے؟ جزاک اللہ۔ اب مجھے احساس ہو رہا ہے کہ میرے پیچھے علماء بیٹھے ہیں۔ جزاک اللہ۔ پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ سوال کرتے ہیں نا، یہ اصل میں علماء کو پھنساتے ہیں۔ یہ یوں پوچھتے ہیں کہ قسطوں پہ چیز لینی اور دینی کیسی؟ کوئی بھی دنیا کا عالم یہ نہیں کہے گا کہ قسط پہ چیز لینا دینا ناجائز ہے۔ قسط کا مطلب یہ ہے کہ ایک بندہ اس گلاس کی قیمت آج نہیں ادا کر سکتا، وہ کہتا ہے یار اس کی مجھے قسطیں باندھ دو، مثلا یہ 10 روپے کا ہے، میں آج 10 روپے نہیں دیتا، میں 10 دنوں میں 1 روپیہ روز دیا کروں گا اور 10 دنوں میں دوں گا اور 10 روپے دوں گا۔ یہ ہے قسط۔ یہ احسان ہے کہ کوئی بھی کسی کے لیے قسطیں کر دے، یکمشت نہیں دے سکتا، کوئی بات نہیں، آپ تھوڑے تھوڑے کر کے مجھے دے دینا، لیکن دینا وہی جو اس کی نقد کی قیمت ہے۔ یہ ہے احسان۔ اب لوگ پوچھتے ہیں قسطوں کا کاروبار کیسا ہے؟ اصل چیز نہیں پوچھتے، جو پوچھنے کی بات ہے وہ یہ بات ہے کہ آپ یہ پوچھیں کہ نقد کی اس کی قیمت اور ہے، قسطوں میں قیمت بڑھا کر دینا کیسا ہے؟ آپ یہ سوال کریں نا کہ قیمت بڑھانا کیسا ہے۔ حضرت مولانا نور پوری رحمت اللہ علیہ، انہوں نے اپنے مقالات میں یہ بات لکھی ہے سرات کے ساتھ، وہ کہتے ہیں کہ مجھے تعجب ہوتا ہے کہ علماء اس چیز کو تو بالاتفاق حرام کہتے ہیں کہ اگر ایک چیز آج ہماری طے ہو گئی کہ یہ گلاس 10 روپے کا ہے، یہ طے ہو گیا، اب قسطیں بھی طے ہو گئی کہ 10 قسطوں میں یہ پیسے دے گا اور 10 ہی روپے دے گا، طے ہو گیا، تو پھر اس کے بعد 10 دن میں وہ پیسے نہیں دے سکا، 11-12 دن ہو گئے، تو اب وہ دکاندار جس نے گلاس بیچا تھا وہ کہتا ہے کہ جی بھی دیکھو اب قسط والا جو وعدہ تھا وہ تو نے نبھا کے، یعنی وہ پورا نہیں کیا، معاملہ آگے نکل گیا، اب میں مزید 54 ہر دن کے اوپر 1.25 روپیہ بڑھاؤں تیرے اوپر، یعنی 1 روپیہ دے رہا تھا، اب میں 1.25 روپیہ لوں گا کیونکہ تو 10 دن میں پیسے ادا نہیں کر سکا۔ تو اس کو سارے علماء کہتے ہیں کہ یہ حرام ہے، کیونکہ جب اس کی قیمت طے ہو چکی تھی 10 روپے، تو اس نے 54 پر ڈے پر جو بڑھائی اضافہ کیا، یہ مدت کے پیسے ہیں اور یہ سود ہے۔ پھر وہ فرماتے ہیں اس کو تو سارے علماء سود کہتے ہیں، لیکن مجھے تعجب ہے کہ جب ایک چیز 10 روپے کی ہے اور اس کو جب یہ کہا جائے کہ اگر 15 دن میں تو پیسے دے گا تو پھر یہ 12 روپے کی ہے، تو یہ 2 روپے جو بڑے ہیں یہ مدت کا عوض نہیں ہے، اسے کیوں سود نہیں کہتے؟ میرا بھی یہی نقطہ نظر ہے کہ وہ بھی سود ہی کے دائرے میں آتا ہے، اور بعض علماء نے یہ بھی حدیث کوٹ کی ہے اس ضمن میں کہ من باع بیعتین فلہ او کسہما او الربا، کہ اگر کوئی شخص کسی بھی چیز کی 2 بیع رکھتا ہے، جیسے ہم کرتے ہیں نقد میں اور ادھار میں، یا اور بھی کوئی 2 طریقے ہوں اس کے، وہ رکھتا ہے، فرمایا اس میں جو کم قیمت ہے وہ حلال ہے اور جو زیادہ قیمت ہے وہ سود ہے۔
تو اب کم قیمت نقد والی ہے وہ حلال ہے، اور جو زیادہ قیمت ہے وہ قسطوں والی ہے وہ حرام ہے اس روایت کے مطابق بھی۔ اور اس میں ہمارے علماء مختلف فی ہیں، بعض اس کے جواز کا فتویٰ دیتے ہیں کہ اگر اسی مجلس میں بیٹھ کر اگر طے ہو جائے معاملہ تو پھر وہ بعد میں پیسے نہیں بڑھا سکتا، لیکن جتنے اس وقت طے ہوئے تھے وہ لے سکتا ہے۔ واللہ ہمارے شیخ ناصر صاحب کراچی میں، سندھ میں، وہ بھی اسی چیز کے قائل ہیں، پنجاب میں بھی بہت سارے علماء اس چیز کے قائل ہیں۔ البتہ شیخ ناصر صاحب کی جماعت میں سے مولانا ابراہیم بھٹی صاحب جو کل آپ کے ہاں سوال و جواب کی نشست سے گئے ہیں، وہ بھی اس کے قائل نہیں ہیں، وہ بھی اس کو سود قرار دیتے ہیں۔ سید بدیع الدین شاہ صاحب راشدی، انہوں نے بھی اپنی تفسیر جو سندھی میں تفسیر ہے اس بدیع التفاسیر، اس کے اندر بھی انہوں نے سود قرار دیا ہے، اور آپ کا یہ خادم بھی اسی چیز کا قائل ہے۔ باقی آپ دیگر علماء سے رجوع کر سکتے ہیں۔ قاری صاحب، عوام کے ذہن میں سوال آتا ہے جس طرح یہ بینک والے گاڑیاں دیتے ہیں قسطوں پر، لیزنگ کرتے ہیں اجارہ کے نام پر، اسلامک بینکنگ کہہ کر، وہ کیسے ہے، وہ ٹھیک ہے؟ دیکھیے، اسلامک بینکنگ میں بھی بہت سارے طریقے ابھی تک ایسے موجود ہیں جو خلاف اسلام ہیں۔ اسلامی بینک ضرور ہے لیکن ٹوٹلی 100% اسلامک نہیں ہے۔ ہاں، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ زیادہ تر رولز انہوں نے ایسے بنا لیے ہیں جو اسلامک ہیں، لیکن ٹوٹلی ایسا نہیں ہے۔ اس میں بھی اس میں جائز شکل یہ ہے جو ابھی تک شاید کوئی اسلامی بینک نہیں کرتا۔ جائز شکل یہ ہے، بینک کمپنی سے گاڑی خود خرید لے، فرض کیا 50 لاکھ کی گاڑی اس نے خریدی، کمپنی سے خریدی یا یوزڈ گاڑی اس نے خریدی، 50 لاکھ کی اس نے خریدی۔ اب وہ اپنا پرافٹ رکھ کر، چاہے اس میں 1 لاکھ پرافٹ رکھے، 2 رکھے، 1.5 رکھے، 5 رکھے، جتنا پرافٹ وہ رکھتا ہے وہ رکھ کر آگے اپنے کلائنٹ کو وہ بیچ دے، پھر اس کی بھلے وہ قسطیں کر دے، یکمشت لے، 2 حصوں میں لے، 5 سال میں لے، 3 سال میں لے، اس میں کوئی حق نہیں۔ اگر کوئی بینک ایسا کرتا ہے، خود خریدتا ہے، خود مالک بنتا ہے، پھر اپنا منافع رکھ کر پھر اس کو بیچتا ہے تو کوئی حق نہیں ہے۔ لیکن اگر خود مالک نہیں بنتا تو کچھ بینک ایسے بھی کرتے ہیں کہ 2 ایگریمنٹ ایک ساتھ کرتے ہیں، اور یہ بھی شرعاً ناجائز ہے۔ وہ بیک وقت کرایہ دار بھی ہوتا ہے اور بیک وقت وہ مالک بھی ہوتا ہے، مالک بھی بن رہا، اس کا ایک حصہ خرید بھی رہا ہوتا ہے، اور جو حصہ بینک کا ہے اس حصے کا وہ کرایہ بھی پے کر رہا ہوتا ہے، اور یہ معاہدے میں شامل ہوتا ہے کہ جب تیرے پیسے پورے ہو جائیں گے پھر یہ گاڑی تیرے نام ٹرانسفر ہو جائے گی یا تو اسے خرید لے گا۔ یہ جو شرط رکھی گئی ہے کہ ہم یہ گاڑی تیرے لیے لے رہے ہیں، تجھے ہم سے ہر صورت یہ لینی ہوگی، چلاتے وقت تجھے پسند آئے یا نہ آئے، بعد میں تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں تم سے نہیں لیتا۔ تو یہ چیزیں کچھ غیر اسلامی ہیں اس کے اندر۔ بہرحال اس میں ڈیٹیل میں اگر آپ جانا چاہتے ہیں، kitabussunnat.com سے میری ایک کتاب ہے جانب حلال، آپ اسے ڈاؤن لوڈ کریں، اس میں آپ کو یہ آٹو اجارہ کے نام سے پورا ایک چیپٹر ملے گا، اس کا آپ مطالعہ کیجیے۔ انشاءاللہ بہت ساری باتیں جو ہم ڈیٹیل کے ساتھ یہاں نہیں بتا سکتے آپ کو اس میں ملیں گی، انشاءاللہ آپ کی رہنمائی ہوگی۔ جزاک اللہ۔ ایک عورت کو اس کے خاوند نے طلاق نہیں دی، اس نے عدالت سے طلاق لے لی، جبکہ رخصتی نہیں ہوئی تھی، صرف نکاح ہوا تھا، کیا یہ درست ہے؟ عدالت سے طلاق نہیں ہوتی، عدالت سے جو وہ لیتی ہے عورت، وہ خلا لیتی ہے۔ عورت کو اللہ نے یہ حق دیا ہے خلے کا، اور جس طرح مرد کو اللہ نے حق دیا ہے طلاق کا، یعنی مرد طلاق دیتا ہے اگر عورت میں کوئی ایسا عیب دیکھتا ہے جس کے ساتھ اس کا گزارا سمجھتا ہے کہ ممکن نہیں ہے، وہ طلاق دیتا ہے۔ اس کے لیے اس کو عدالت میں جانے کی بھی ضرورت نہیں، فون پہ بھی کہہ دے گا نا کہ میں نے تجھے طلاق دی، وہ طلاق واقع ہو جائے گی۔ ایک مجلس کی ایک رجی طلاق ہوگی، پھر دوبارہ پھر کبھی دوسرے پیریڈ میں اس کو طلاق دے گا تو دوسری ہو جائے گی، اور اگر نہیں دے دوسری تیسری، پہلی طلاق دے کر ہی چھوڑ دے اور عدت کے اندر اس کو رجوع بھی نہ کرے، اس سے سلو بھی نہ کرے، عدت پوری ہو جائے ایک ہی طلاق پر، تو وہ طلاق رجی پھر بائنہ میں تبدیل ہو جائے گی، اس کا پہلا عقد جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، عورت اس کے نکاح سے آزاد ہو جائے گی۔ جب عورت کو میاں سے کوئی تکلیف ہو تو وہ گھر میں بیٹھے میاں کو طلاق نہیں دے سکتی، میاں عورت کو طلاق دے سکتا ہے، عورت میاں کو طلاق نہیں دے سکتی۔ اس کو جب بھی میاں سے کوئی تکلیف ہوگی وہ عدالت سے رجوع کرے گی یا پنچایت سے رجوع کرے گی، یونین کونسل سے رجوع کرے گی، پھر یونین کونسل والے اس کے شوہر کو بھی بلائیں گے،
اس کا عذر سامنے رکھیں گے، اگر وہ کسی طرح سلو صفائی ہوتی ہے ٹھیک، ورنہ پھر ایک دو پیشیوں کے بعد عدالت جو ہے عورت کے حق کے خلا والی درخواست کو قبول کرتی ہے اور اس کے حق میں خلا نامہ جاری کر دیتی ہے، پھر وہ اس میں 1 مہینے کی عدت جو ہے وہ گزارتی ہے، اور اس کے بعد اپنی مرضی سے جہاں چاہے وہ آزاد ہو کر جہاں چاہے اپنی ولی کی اجازت سے اور اپنی مرضی سے وہ نکاح کر سکتی ہے۔ جزاکم اللہ۔ ایک شخص جو بار بار زنا کرتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے اور بعد میں شرمندہ بھی ہوتا ہے اور توبہ کرتا ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنے نفس پر قابو نہیں کر سکتا، تو وہ کس پر؟ جیسے توبہ کے وقت تو اس کے دل میں یہ پورا ارادہ ہو کہ انشاءاللہ اب میں یہ گناہ نہیں کروں، توبہ کے وقت توبہ کے ساتھ خالص ہو، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کے یہی اعتراض میں نہیں کہوں بلکہ یہ کہوں کہ یہی عرض حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا جب آپ نے فرمایا کہ ان زنا و ان سرقہ، اللہ پھر بھی اسے بخش دے گا اگرچہ اس نے زنا کیا ہو، اگرچہ اس نے چوری کی ہو۔ انہوں نے تعجب سے پوچھا رسول اللہ ان زنا و ان سرقہ، 3 دفعہ کہا ان زنا و ان سرقہ، آپ نے فرمایا وَإِن رَاغِمَ أَنْفَا فِي ذَرٍ، ارے ابو ذر کی ناک خاک آلود بھی ہو جائے نا پھر بھی وہ بخشا جائے گا، پھر بھی اللہ رب العالمین سے معاف کرے گا۔ ہمارا کیا جاتا ہے اگر اللہ اس کو معاف کرتا ہے، اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے، اگر وہ سچے دل سے توبہ کرتا ہے، 100 بندے کے قاتل کو اللہ نے معاف کیا جب اس نے سچے دل سے توبہ کی، ان 100 مقتولین میں ایک قتل مفتی کا بھی تھا، مفتی کو بھی قتل کیا اس نے، اور پھر بھی اللہ رب العالمین نے اسے بخش دیا۔ تو اللہ تعالیٰ سے اچھی امید رکھنی چاہیے، اور حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ بندے کے گمان کے قریب ہے، جیسا اللہ کے بارے میں بندہ گمان کرتا ہے اللہ کو انشاءاللہ ویسا ہی پائے گا۔ اللہ سے اچھی امید رکھیں اور انشاءاللہ آپ کے گناہ اللہ ضرور معاف کرے گا۔ آج کل کے نوجوان موبائل پر پب جی اور دیگر گیمیں کھیل کر اپنا قیمتی وقت ضائع کرتے ہیں، یہ جائز ہے یا نہیں؟ اس کے لیے تو میرے خیال ہے تمام علماء فتویٰ دے چکے ہیں، اس میں کچھ میرے خیال ہے بت پرستی کی چیزیں بھی آتی ہیں، اس طرح کی چیزیں بھی آتی ہیں، یہ نہیں کرنی چاہیے۔ اہل حدیث تو بت پرستی کے فروغ کے لیے نہیں، اس کی تو کلا کمے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں پیدا کیا ہے، جیسا سلطان محمود غزنوی نے کہا تھا کہ ہم صرف غزنوی ہی نہیں بت شکن بھی ہیں۔ اہل حدیث تو بت شکن ہوتا ہے، ہمیں ان چیزوں سے کیا شک، اور پھر اس میں بت پرستی والا کوئی عنصر نہ بھی ہو تو کم از کم وقت کا ضیاع تو ہے نا۔ وقت کے بارے میں بھی اللہ رب العالمین نے پوچھا، قیامت والے دن پوچھنا ہے کہ میں نے تجھے فرصت دی تھی، مہلت دی تھی، وقت دیا تھا، تو نے اس وقت کا کیا مصرف کیا، کیا مصرف رہا تھا۔ تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی فرصت جو ہے ایک نعمت ہے، اس کا مصرف صحیح بنائیں، اپنی زبان کو اللہ کے ذکر میں، اس کے مٹھاس میں آپ تر رکھیں، اور بہت ساری چیزیں ایسی کریں جس سے اللہ راضی ہو۔ فضول چیزوں سے آپ بچیں، کیرم بورڈ سے، لوڈو سے، اور اس طرح شطرنج سے، اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں، چاہے موبائل کی گیمیں ہوں یا دوسری، اس سے اجتناب کریں۔ کیا نماز میں ہاتھ سینے پر باندھنا ہی درست ہے یا نیچے بھی باندھے جا سکتے ہیں؟ حدیث سے وضاحت کریں۔ صرف سینے پر باندھنا ہی درست ہے۔ دیکھیے جس طرح نماز فرض ہے نا، نماز کا طریقہ بھی فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں رسول کا مکلف بنایا، ایسا نہیں کہا کہ نماز پڑھو جس طرح سرکاری لوگوں کا ایک عقیدہ اور نظریہ ہے، میاں نماز پڑھو، اللہ کی پڑھو، جیسے چاہو پڑھو، جہاں چاہو پڑھو، جس کے پیچھے چاہو پڑھو۔ یہ سرکاری مذہب ہے، مسلمان کا یہ مذہب نہیں ہے۔ نماز پڑھو، اللہ کی پڑھو، رسول اللہ کے طریقے کے مطابق پڑھو، موحد امام کے پیچھے پڑھو، جو سنت کے مطابق پڑھاتا ہو اس کے پیچھے پڑھو، اور تمہارا ہر ایک رکن، رکوع، سجدہ، قعدہ، جلسہ، سب کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی میں ہو تو وہ عبادت ہے، وہ نماز ہے۔ اگر اپنی مرضی سے کرنا، حدیث میں آتا ہے، حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ نے وضع یدہ الیمنی علی یدہ الیسری علی صدرہ، آپ نے اپنا دایاں ہاتھ بائیں کے اوپر رکھا، پھر دونوں کو آپ نے اپنے صدر پر، اپنی چھاتی پر رکھا، اور اس طرح اللہ کے رسول نے نماز ادا فرمائی۔ اور ویسے بھی سچی بات ہے، اگر عقلاً بھی آپ دیکھیں، ایمانداری سے بتائیے، اللہ کی محبت
आदमी के पेट में होती है या दिल में होती है, और आदमी का दिल सीने में होता है या पेट में होता है? दिल सीने में होता है। मर्द का दिल भी सीने में, औरत का दिल भी सीने में। हनफियों का दिल, शाफियों का दिल, मालिकियों का दिल और अहले हदीसों का दिल, सबका दिल सीने में है। अब ईमानदारी से बताइए, अल्लाह को दिल थाम के याद करना चाहिए या पेट थाम के याद करना चाहिए? यानी अकली एतबार से भी आप देखें तो पेट थाम के याद करना अपने मतलब को जाहिर करता है कि हम तो दुकान भी पेट के लिए जाते हैं, नौकरियां पेट के लिए करते हैं, मेहनत पेट के लिए करते हैं। अरे अब मस्जिद में आया है 10-15 मिनट के लिए, अब तो पेट छोड़ दे, वही पेट भरने वाला है, तेरा भी पेट भरेगा। अब तो अल्लाह को दिल थाम के याद कर। तो इस तरह अल्लाह को याद करें जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है, और वो सीने पर हाथ बांधना ही सुन्नत है। और नाप वाला तो खुद नाप पे बांधने वालों के बड़े बड़े कह चुके हैं कि हमारे पास एक ही रिवायत है और वही सही नहीं है। ये तो खुद भी तस्लीम करते हैं ये। इसलिए अहले हदीसों से जब इनके मुनाजरे होते हैं तो आगे ठहर नहीं पाते। अल्हम्दुलिल्लाह जी। गंदम का उशर मुकम्मल फसल से निकालना चाहिए या मजदूर जो हिस्से पर काश कर रहा है उस हिस्सेदार का हिस्सा निकाल कर जो है वो उशर निकाले? पहली बात तो ये है कि ये हदीस में यूं नहीं है कि मजदूरी निकाले, खर्चा निकाले, ये निकाले, वो निकाले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 तरह की तकसीम की है उशर के अंदर। एक बारानी जमीन की जो बारिश से होती है, यानी उसके ऊपर कुछ भी लागत नहीं आती है, किसान की मेहनत भी नहीं करनी पड़ती, पानी खरीदना नहीं पड़ता, कुआं चलाना नहीं पड़ता, ट्यूबवेल की बिजली नहीं लगानी पड़ती, कुछ नहीं लगता। बारिश हुई और जमीन सैराब हो गई, उसने छट्टा मारा, बीज डाला और फसल हो गई। एक तो ये है। एक है कि नहरी पानी है, उसको लाना पड़ता है, आबियाना वगैरह भरना पड़ता है, या कुआं चलाकर वो भी लाना पड़ता है, या ट्यूबवेल चलाकर लाना पड़ता है। तो इसमें एक उशर है जो 10वां हिस्सा है, और ये 10वां हिस्सा जो है ये कम है, यानी ज्यादा है। और एक है 20वां हिस्सा जो बारानी जमीन है, जिसका मुफ्त में आपको मिल गई है, उसका 10वां हिस्सा आप दें। और जिस पर आपकी मेहनत लगती है, शरीयत ने वैसे ही उसको कम कर दिया है, उसका 20वां हिस्सा आपसे रखा है। फिर आप काहे को मजदूरियां और दूसरी चीजें, उसके खर्चे, ये चीजें निकालते हैं? मेरी समझ में तो यही आता है, अल्लाह ने खुद इसकी तकसीम 2 हिस्सों में इसीलिए कर दी है, आपके खर्च का हिसाब किताब सामने रखकर, जिसमें आपका खर्चा हुआ है उससे अल्लाह ने कम मांगा है, जिससे आपका खर्चा नहीं हुआ उससे थोड़ा ज्यादा मांगा है। बाकी मजीद आप अपने इलाके के उलमा से रुजू कर लीजिए जी। एक औरत का बच्चा बड़े ऑपरेशन से पैदा होता है, क्या वो वक्फा कर सकती है? कुरान और हदीस से जवाब। अगर तो डॉक्टर कहते हैं कि अब अगर बच्चा हुआ तो अब तेरी जान जाए, और फिर कोई हर्ज नहीं, एहतियात कर ले, वक्फा कर ले। वैसे मैं समझता हूँ 2 साल का वक्फा इसकी तो शरीयत इजाजत देती है, इसलिए कि एक बच्चे की जो दूध की मुद्दत शरीयत ने रखी है, वलवालिदातु युरदिना औलादहुन्ना हौलैन कामिलैन, मुकम्मल 2 साल। जब पहला बच्चा दूध पी रहा है तो उसका हक तो ना मारे ना, क्योंकि जब हमल ठहरता है तो फिर दूध भी या रुक जाता है या थोड़ा खराब होना शुरू हो जाता है। तो इसलिए पहले बच्चे का हक तो आप ना मारे, 2 साल का वक्फा तो करें, उसमें कोई हर्ज नहीं है कि अगर आप वक्फा रखते हैं और पहला बच्चा भी इंशाल्लाह सेहतमंद होगा। लेकिन वक्फा इस डर से करना शरन मायूब और हराम है कि बच्चे इतने सारे हो जाएंगे, जैसे ये महकमे वाले, महकमा बहबूद आबादी वाले करते हैं कि जी कम बच्चे खुशहाल घराना, बच्चे 2 ही अच्छे। जब बेनजीर के 2 ही हो गए तो फिर कहने लगे बच्चे कम ही अच्छे। तो मामला तो इससे चलता ही रहता है, जेल में भी बच्चे पैदा होते रहे हैं। तो बहरहाल ये जो चीज है कि रिस्क में मेरे साथ शामिल होंगे, खाएंगे पिएंगे। अल्लाह कहता है नहनु नर्ज़ुकुकुम व इय्याहुम, तुम्हें भी हम खिलाते हैं, उन्हें भी हम ही देंगे, उन्हें भी हम ही खिलाएंगे। तू कोई उनकी रोजियों का मालिक नहीं है, वो खाने के लिए पेट एक साथ लाता है
کمانے کے لیے اپنے ساتھ ہاتھ دو لے کر آتا ہے، لہٰذا آپ کو یہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے بچے زیادہ ہو جائیں گے تو کھائیں گے کہاں سے، رب العالمین سب انتظام کرے گا۔ ما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، یہ تو جیتا جاتا انسان ہے، اللہ کہتا ہے چوپایوں کی روزی کا ذمہ بھی میں نے اپنے اوپر لیا ہے، تو اللہ تعالیٰ جب ان کو کھلاتا ہے آپ کے بچوں کو بھی کھلائے گا، لہٰذا اس ڈر سے آپ وقفہ نہیں کر سکتے۔ اگر کسی کی جان بچانے کے لیے وقفہ ہے تو اس کی آپ کو اجازت ہے۔ جزاک اللہ۔ امام ظاہر بات ہے پوری پڑھے گا، آج کراچی والوں کو بھی آپ نے 4 رکعتیں پڑھوا رکھتے، حالانکہ ماشاءاللہ لمبی لمبی تھی، وہ 2 رکعتیں بھی ہماری کراچی کی 4 رکعتوں کے برابر تھی، پھر بھی ہم نے یہاں 4 رکعتیں جو ہیں وہ 8 رکعتوں کے برابر سمجھو، ہم نے رمضان کی تراویح آج پڑھی لی، وہ ہم نے یہاں ادا کی۔ تو امام جب مقامی ہو اس کے پیچھے مقتدی پوری نماز پڑھے۔ ہاں اگر امام مسافر ہو یا وہی مسافر خود امام ہو تو وہ قصر کرے، اور پیچھے جو مسافر ہیں وہ بھی اس کے ساتھ قصر کریں، اور جو باقی مقامی پیچھے ہیں وہ اپنی کھڑے ہو کر باقی نماز پوری کریں۔ دیکھیے مسئلہ یہی ہے کہ امام جب مقامی ہو وہ آخری رکعت میں آئے، پہلی میں آئے، جس میں بھی آئے، اگر امام مقامی ہے تو مقتدی پوری پڑھے گی۔ ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب۔ جی جزاکم اللہ، اکرمک اللہ۔ لیکن میں چاہ رہا ہوں امن پوری صاحب سے بھی کوئی آواز آئے۔ جزاکم اللہ احسن الجزا۔ الحمدللہ۔ اس سے یاد آیا ایک دفعہ عصر کی نماز ہمارے یہاں جس طرح آج آپ نے پڑھی ہے مولانا اسلم شاکر صاحب پڑھاتے ہیں، ماشاءاللہ تو خالد ادریس صاحب تشریف لے آئے، ماشاءاللہ۔ تو نماز عصر انہوں نے یہاں پڑھی، واقعہ بھاوے بولتے سورہ بقرہ شروع کر کے دی ہے۔ صحیح، ماشاءاللہ۔ جماعت کے ساتھ سجدہ تلاوت کے لیے رفع الیدین کرنا ہے یا نہیں کرنا، وضاحت کریں۔ اصل میں حدیث میں یوں تو ایک روایت آتی ہے کلما خافض ورفع، کہ ہر اٹھنے بیٹھنے پہ اللہ کے رسول رفع الیدین کرتے تھے، لیکن جو معروف مقامات ہیں اس میں سجدہ تلاوت شامل نہیں ہے۔ معروف مقامات میں نماز کا جو افتتاح ہے، جب نماز انسان شروع کرتا ہے وہ، پھر فرمایا ثم رکع، جب رکوع کرنے لگتا ہے اس وقت، ثم رفع راسہ من الرکوع، اور جب رکوع سے سر اٹھاتا ہے اس وقت، پھر بھی فرمایا رفع یدے، اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے حذو منکبہ او شامت اذن، یا کندھوں کے برابر یا کانوں کے لو کے برابر، اور تیسرا اس مقام پر آپ نے فرمایا کہ اذا قام من الرکعتین رفع یدے، جب اللہ کے رسول 2 سجدوں کے بعد، یعنی پہلی رکعت پوری پڑھنے کے بعد، جب پہلی رکعت دوسری رکعت پوری پڑھنے کے بعد تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوتے تب بھی آپ رفع الیدین کرتے، اور لا یفعل ذلک فی السجود، سجدوں میں ایسا نہیں کرتے تھے، یعنی ایک سجدہ کر کے بیچ والے جو جلسے والا وقفہ ہے اس وقفے میں پھر دوسرے سجدے کے لیے رفع الیدین نہیں کرتے تھے۔ البتہ بعض لوگ اب بھی اس کے قائل ہیں، لیکن یہ حدیث میں صراحت کے ساتھ منع ہے کہ سجدوں کے بیچ میں رفع الیدین نہیں کرتے تھے۔ البتہ ان 3 مقامات میں وہ سجدے کی رفع الیدین والا محل نہیں آتا ہے، جو افتتاح نماز میں بھی وہ نہیں ہے، رکوع میں بھی نہیں ہے، رکوع کے بعد بھی نہیں ہے، اور وہ تیسری رکعت والا بھی نہیں ہے، بلکہ یہ اس ضمن میں آ رہا ہے لا یفعل ذلک فی السجود، کہ سجدوں میں آپ ایسا نہیں کرتے تھے۔ مجھے تو اس کا اطلاق اس پر زیادہ بہتر نظر آتا ہے، واللہ اعلم بالصواب۔ یہ سوال بڑا دلچسپ ہے، اور شیخ امن پوری صاحب اگر آپ اس پر شام میں گفتگو فرمائیں، ویسے میں سوال پوچھ لیتا ہوں جی، لیکن اگر آپ مزید اس کو واضح کر لیں۔ امام ابو حنیفہ حدیث سے زیادہ رائے یا قیاس کو اہمیت کیوں دیتے تھے؟ کیا ان کے پاس حدیث نہیں تھی؟ جی، یہ آپ نے خود ہی جواب دے دیا، حدیث بہت ہی کم تھی، اس لیے کہ حدیث کے مولانا شبلی نعمانی نے بھی لکھا ہے کہ امام صاحب اتنے مالدار تھے اور اس وقت حدیث کے سفر کے لیے اتنی صعوبتیں اٹھانی پڑتی تھی اور وہ صعوبتیں نہیں اٹھا سکے، اس لیے حدیث ان کے پاس کم ہی رہی۔ البتہ میں یہ ضرور کہوں گا کہ وہ اتنے نیک آدمی تھے، انہوں نے اپنی اس حدیث کی کمی کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے شاگردوں سے یہ ضرور کو کہا کہ اترکو قولی بقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری بات کو اس وقت رد کر دینا جب تک میری بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مقابلے میں دیکھو۔ لہٰذا وہ تو چھوٹ گئے، مقلد نہیں چھوٹے گا۔
وہ چھوٹ گئے، مقلد نہیں چھوٹے گا۔ آپ نے یہ بھی کہا اذا صح الحدیث فہو مذہبی، جب مجھے صحیح حدیث مل جائے وہی میرا مذہب ہوتا ہے۔ یہ مقلدین اپنے امام کو بدنام کر رہے ہیں۔ استواء علی العرش کے بارے میں بھی امام صاحب کا عقیدہ بالکل صحیح کتاب و سنت کے مطابق ہے، لیکن یہ لوگ پھر بھی ہر جگہ اللہ رب العالمین کو اس طرح کہتے پھر رہے ہیں، اور یہ امام صاحب کا عقیدہ نہیں ہے۔ اور پھر جب امام صاحب کا حوالہ دو تو کہتے ہیں ہم عقیدے میں امام صاحب کی تقلید نہیں کرتے، ہم تو ماتریدی ہیں۔ تو یہ ان کی مقلدین کی میں سمجھتا ہوں زیادتی ہے امام صاحب کے ساتھ۔ امام صاحب اگر حدیث کا ذخیرہ ان کے پاس کم تھا تو اس وجہ سے انہوں نے کبھی بھی لوگوں سے نہیں کہا کہ میری رائے پر عمل کرو اور حدیث کو نہ دیکھو، انہوں نے کہا میری رائے کو رد کرو اور حدیث کو دیکھو۔ جی، بیٹی کا رشتہ کرنے کے لیے والد کی رضامندی کافی ہے یا دادا کی رضامندی بھی ہونی چاہیے؟ نہیں، والد کی رضامندی کافی ہے اور لڑکی کی رضامندی ہونی چاہیے۔ دادا کو خواہ بیچ میں لے آئے، آپ دادا کو نانا کو بیچ میں نہ ڈالیں، لڑکی راضی ہو اور لڑکی کا ولی راضی ہو، ان دونوں کی رضا۔ اکیلے والد کی رضا بھی کافی نہیں ہے اور اکیلی لڑکی کی رضا بھی کافی نہیں ہے، یہ دونوں راضی ہوں۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اصل میں بچیاں ناسمجھ ہوتی ہیں، وہ فیوچر تک ان کی نظر نہیں ہوتی۔ بچیاں صرف یہ دیکھتی ہیں لڑکا گورا چٹا ہے، خوبصورت ہے، اچھا ہے، مجھے پسند ہے، مجھے اچھا لگتا ہے۔ ابا پوچھے گا یہ پسند ہے تو وہ مسکرا کے منہ چھپا لے گی، گھر والے سمجھ جائیں گے کہ ہاں اس کو پسند ہے۔ لیکن ماں باپ یہ چیزیں کم دیکھتے ہیں کہ ناک کھڑی ہے کہ پکوڑا ہے، آنکھ موٹی ہے کہ پتلی ہے، ترچھی ہے کہ کیسی ہے، نیل گائن جیسی ہے یا بینگا ہے، اور پتہ چلے وہ دیکھے بیوی کو اور بھابھی سمجھے مجھے دیکھ رہا ہے۔ تو اس طرح کا معاملہ نہ ہو، تو یہ بڑے یہ چیزیں نہیں دیکھتے۔ بڑے جو دیکھتے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ یہ بھی دیکھ لیں گے لڑکا پڑھا ہوا کتنا ہے، کماتا کیا ہے، کام کیا کرتا ہے، اور ہماری بیٹی کو خوش رکھ سکے گا یا نہیں، محلے میں علاقے میں اس کی شہرت کیسی ہے، اچھی شہرت کا حامل ہے یا بدنام ہے، یہ بڑے دیکھتے ہیں۔ اور یہ چیز اگر لڑکی کے ذہن میں نہیں ہے، لڑکی کے ذہن میں، تو ماں باپ اسے قائل کریں، اسے سمجھائیں، اسے یہ اگر کوئی عیب ہے اس کے اندر تو وہ بتائیں کہ بیٹی آپ نہیں سمجھ رہی، یہ بڑا بدنام شخص ہے، پورے محلے میں اس کی شکایتیں آتی ہیں، تو لڑکی کو قائل کریں، زبردستی نہ کریں، زبردستی سے نکاح نہیں۔ قائد صاحب، ان تمام باتوں کے باوجود اگر لڑکی اور اس کی ولی کی رائے میں اختلاف ہے تو حتمی فیصلے کا اختیار کس ہے؟ حتمی رائے کس ہے؟ میرا خیال ہے پھر اگر ولی تو بغاوت کر رہا ہے، اگر بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ لڑکی اہل حدیث ہو جاتی ہے، ماں باپ بریلوی ہوتے ہیں، اور ماں باپ کی ضد ہوتی ہے کہ ہم لڑکی کی شادی بریلویوں میں ہی کریں، تو پھر تو وہ لڑکی بغاوت کرے، وہاں اس کی اطاعت نہ کرے۔ پھر حدیث میں آتا ہے السلطان ولی من لا ولی لہ، کہ جس عورت کا کوئی ولی نہ ہو تو پھر وقت کا حاکم جو ہے وہی اس کا ولی ہوتا ہے، یعنی پھر عدالت اور قاضی اس کا فیصلہ جو کر دے، اس کا جو نکاح کر دے وہ مانا جائے گا۔ اگر ولی ظلم کر رہا ہے تو وہ پھر ولایت کا حق کھو دیتا ہے، اپنے ظلم کی وجہ سے ولایت کا حق کھو دیتا ہے، لہذا پھر اس کی ولایت نہیں مانی جائے گی۔ جی، کیا اشارے کے ساتھ سلام کرنا جائز ہے جبکہ منہ سے سلام ادا نہیں کیا جاتا؟ نماز میں پوچھ رہے ہیں یا نماز کے علاوہ؟ نماز کے علاوہ نماز کے علاوہ بھی اگر تو دور سے بندہ بہت دور ہے تو پھر بھی ہماری آواز تو نہیں، اصل اشارہ سلام نہیں ہے، اصل تو سلامتی کی دعا ہے۔ بے شک وہ نہ سنے، آپ اپنے طور پر دعا تو دیں، منہ سے کہیں السلام علیکم اور ہاتھ کا اشارہ بھی دور سے کریں تاکہ وہ بھی دیکھیں، اور وہ بھی منہ سے کہیں وعلیکم السلام اور ہاتھ کا اشارہ بھی کریں۔ باقی نماز میں ہاتھ کے اشارے کا جواز ہے، وہاں تو منہ سے آپ کچھ بھی نہیں کہیں گے، اور صرف جیسے ہاتھ باندھے میں آپ ایسے ہاتھ اٹھائیں گے آپ کا سلام ہو جائے گا۔ جی، پھر تو زبان سے، میں تو کہتا ہوں دور بھی زبان سے بولے گا، اگر دور ہے تو بھی زبان سے سلام کرے، صرف اشارے کو کافی نہ سمجھے۔ البتہ اشارہ ایک اضافی بونس ہے کہ دور والا آواز نہیں سن رہا لیکن آنکھوں سے ہمارے ہاتھ کو دیکھ رہا ہے کہ یہ بندہ مجھے سلام کر رہا ہے، تاکہ وہ تو دعا تو دونوں دیں، السلام علیکم بھی کہیں
वालेकुम सलाम भी कहें, और करीब वाला है तो भी वो सलाम भी करें और हाथ भी मिलाएं, और अगर दूर से आया है और आज काफी अरसे बाद मिला है तो बगलगीर भी हो, कोई हर्ज नहीं। जी शेख साहब, जुम्मे के दूसरे खुतबे में हाथ उठाकर दुआ करना कैसा है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्तिस्का के लिए दुआ करना खुतबे में ऐसा साबित है, और उसमें मेरे ख्याल है दूसरे जुम्मे का तो मुझे नहीं, दूसरे खुतबे का तो मुझे नहीं याद कि ये सराहत हो। अलबत्ता खुतबे की सराहत है कि आप खुतबा दे रहे थे और कोई बंदा मस्जिद में दाखिल हुआ और उसने शिकायत की, कहत साली की और अर्ज की कि या रसूलल्लाह हम तो बर्बाद हो गए, हमारी चरागाहें खुश्क हो गई, हमारे पानी के हौज खाली हो गए, हम सब प्यासे मर रहे हैं, अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह बारिश बरसाए। नबी रहमत ने खुतबा रोका और खुतबे के दौरान ही आपने हाथ उठाए और सारे सहाबा ने आपके साथ हाथ उठाया और इज्तिमाई दुआ की खुतबे के अंदर। लेकिन इसमें पहले या दूसरे खुतबे का जिक्र नहीं है, लेकिन चूंकि आप वाज फरमा रहे थे और अमूमन अल्लाह के रसूल दोनों खुतबों में वाज भी फरमा देते थे, लिहाजा इससे भी हम कोई कियास नहीं कर सकते। बहरहाल खुतबे में दुआ करना, हाथ उठाना, दोनों चीजें साबित हैं, और ये 2 जुम्मों में आपने ऐसा किया। ऐसी बारिश हुई कि अगले जुम्मे तक होती रही, फिर कोई शख्स आया, वही शख्स था या कोई दूसरा शख्स, उसने उसी तरह के अल्फाज कहे, या रसूलल्लाह हम बर्बाद हो गए, हमारे तो मकान गिर रहे हैं, बच्चे डूब रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, अल्लाह से कहो कि अल्लाह ताला इन बादलों को टाल दे। अल्लाह के रसूल ने फिर खुतबे के दौरान हाथ उठाए और सहाबा ने हाथ उठाए और अल्लाह के रसूल ने कहा, या अल्लाह हमारे मदीने की ज़रूरत तो पूरी हो चुकी है, अब इन बादलों को वहाँ ले जा जहाँ इनकी ज़रूरत है, तेरा मदीना अब सैराब हो चुका है। तो अल्लाह ताला ने फिर बारिश को रोक दिया। लिहाजा दौरान खुतबा अगर खतीब हाथ उठाए तो उठाए जा सकते हैं, इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं, सुन्नत से साबित है। कारी साहब, ये आखिरी 3-4 सवाल है, मुख्तसरन अगर जवाब देते हैं। जी फरमाइए। कुर्सी पर नमाज पढ़ने का क्या हुक्म है? माजूर के लिए दुरुस्त और जायज़ है। हालत जनाबत में जानवर ज़िबा कर सकते हैं? मेरा ख्याल है जिक्र अज़कार जब मना नहीं है तो तकबीर पढ़ना भी मना नहीं है। जैसे जिक्र अज़कार अल्लाह के रसूल हर हाल में करते थे, हालत जनाबत में भी करते थे, तो जिक्र अज़कार जब मना नहीं है तो तकबीर में भी बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, वो भी एक जिक्र है, वो कर सकता है। बाकी अमनपुरी साहब मगरिब के बाद इस्लाह फरमाएंगे आपकी। ठीक। बीवी अपने फोत शुदा शोहर को गुस्ल दे सकती है? बीवी दे सकती है और शौहर भी दे सकता है, दोनों दे सकती हैं। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अपने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुताल्लिक उनकी बीवी ने उन्हें गुस्ल दिया। हजरत जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, हजरत आयशा से कहा, आयशा अगर तू मुझसे पहले मरी तो मैं तुझे गुस्ल भी दूंगा, अपने हाथ से कफन दूंगा, जनाजा पढ़ाऊंगा, अपने हाथों से कब्र में उतारूंगा, ये सारी तदफीन मैं करूंगा। हजरत आयशा रोने लगी, या रसूलल्लाह आप तो बस इसी का इंतज़ार कर रहे हैं कि मैं मरूं और आप दूसरी शादी करें। तो मकसद कहने के ये है कि खामन अपनी बीवी को, और मैं समझता हूँ इससे ज़्यादा हकदार कोई है ही नहीं, क्योंकि मियाँ बीवी के बाहम ऐब एक दूसरे से छुपे नहीं होते और वो ऐब छुपे ही रहेंगे। अगर ये दोनों एक दूसरे को गुस्ल देंगे ना, वो दुनिया के सामने वो राज कभी खुलेगा ही। जो शरीयत वैसे भी कहती है कि गासिल मैयत को कि वो मैयत के अंदर कोई ऐब देखे तो उसे दूसरों के सामने बयान न करे, उसे छुपाए। और मैं समझता हूँ खामन को तो वैसे पता होता है, क्योंकि उसने औरत के जिस्म पर उसकी नजर होती है, इसी तरह औरत की भी नजर होती है खामन के जिस्म पर। दोनों एक दूसरे के लिए लिबास है, दोनों का एक दूसरे से पर्दा नहीं है, लिहाजा ज्यादा हकदार है कि ये एक दूसरे को गुस्ल दें। जी। जिनकी 5 एकड़ मेरी 5 एकड़ जरी जमीन है जिसका ठेका 4 लाख मिलते हैं, जो मिलते ही खर्च हो जाती है, ऐसी सूरत में ज़कात बनती है? नहीं बनती। गाड़ी ज़कात जब बनेगी जब उसके पास साल भर वो चीज जमा रहेगी और वो निसाब को भी पहुंचेगी। गाड़ी या ट्रांसपोर्ट किराए पर शहबाज कलंदर या किसी शिरकिया मकाम दरबार पर भेजना शरन जायज़ है? फिर तो ये भी हो कि वहाँ जो देगें पकी हुई होंगी फिर वो भी खाए आए और वहाँ से घर वालों के लिए भी थैला भर के ले आए। अल्लाह के बंदे, जब यही धंधे ही करने हैं तो वहां भी होने का मकसद ही क्या है?
اگر یہ کلندر کی مزار پہ ہی جا کے سارا کچھ چڑھانا ہے اور وہیں کی انکم لینی اور کھانی ہے پھر تو یہ جل سے جلوس سب کچھ بیکار ہے. آپ ان چیزوں سے بچیے, حلال کھائیے اور اللہ سے حلال مانگیے اور رب پہ توکل کیجیے, وہ انشاءاللہ آپ کو حلال کھلائے گا. بیمہ پالیسی کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اس پر کوئی علماء اس کے جواز کا قائل نہیں ہے. یہ تو کرے کوئی بھرے کوئی درد گدھی کو داغوں کو مار کو, یہ وہ بڑا فارمولہ ہے جو اسلامی فارمولہ نہیں ہے. حتیٰ کہ اسلامی بینکوں کا تکافل بھی وہ اسلامی نہیں ہے. وہ اسی طرح ہے جس طرح یہ بیمہ ہے, انشورنس ہے, وہ اسلامی بینکوں کا تکافل بھی اسی طرح ہے. اس کے لیے جانب حلال میں ہمارا پورا چیپٹر ہے, آخری 100 صفحات پر مشتمل ہے, جس میں تکافل اور انشورنس کی پوری بحث ہے. کتاب و سنت.com سے آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اس کا مطالعہ کریں, انشاءاللہ مفید ثابت ہوگا. نماز تراویح گھر میں ادا کر سکتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب 3 دنوں کے بعد آپ نے چھوڑی تھی تراویح, شروع نہیں کی, اگرچہ لفظ وہاں بولا کہ یہ اچھی بدعت ہے, لفظ وہاں بولا, لیکن وہ متروکہ سنت کے لیے لفظ بولا. وہ دین کے اندر کوئی نئی ایجاد بالکل نہ تھی. اللہ کے رسول کی متروکہ سنت کو انہوں نے زندہ کیا اور جس سبب سے آپ لہذا جاری کر دی, اور جب سے تمام صحابہ کرام اس کو پورا مہینہ پڑھتے ہیں. اور اس کا فائدہ اتنا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اگر کوئی رمضان کا یہ قیام کرتا ہے ایمان کی حالت میں اور اللہ کو خوش کرنے کے لیے, راضی کرنے کے لیے, تو اللہ اس کے گزشتہ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. حضرات سوالات تو کافی تھے لیکن وقت ختم ہوا چاہتا ہے. آخری سوال کرتے ہیں اور پھر انشاءاللہ اس نشست کو ختم کرتے ہیں. قاری صاحب, زنا قرض ہے, اگر تو نے اسے لیا تو ادا تیرے گھر والوں سے ہوگی یا تیرے گھر والے اسے ادا کریں گے, کیا یہ حدیث ٹھیک ہے؟ میرے خیال ہے یہ حدیث صحیح نہیں ہے. باقی صحیح مغرب کے بعد آپ کو امن پوری صاحب بتائیں. نہیں, امن پوری صاحب بھی فرما رہے ہیں ایسی کوئی حدیث نہیں ہے. قاری صاحب اللہ, اذان مغرب کا وقت ہوا چاہتا ہے. آپ کیا بزرگ, کیا سوال ہے آپ کو؟ میت کو غسل دیتے وقت منہ قبلہ رخ ہونا چاہیے یا کسی اور طرف, یہ سوال ہے آپ کا؟ جی کریں. میرے خیال ہے قبلہ رخ غسل کے وقت تو ایسا کوئی نہیں. حال بتا, اگر کلی منہ میں کرائی ہے اور اس کا پانی نکالنے کے لیے سر کو گھمایا ہے تو کوئی حرج نہیں, لیکن غسل دیتے وقت اس کا منہ